کہ کسی بزرگ کی، ولی کی مزار کا طواف کرنا کیسا ہے؟ جیسا کہ شجاع آباد کے علاقے میں ایک واقعہ پیش آیا، تو اس سلسلے میں گزارش یہ ہے کہ ایسا کرنا بالکل حرام ہے، ناجائز ہے، جیسا کہ خانپور قاضیاں نزد شجاع آباد میں واقع خواجہ محمد حسن رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر سجادگان اور عقیدت مندوں کی طرف سے طواف کیا گیا۔ اس دوران تلبیہ بھی پڑھا گیا، یعنی ان کے لبوں پر لبیک اللہم لبیک بھی جاری تھا، جس کا مطلب ہے اے اللہ میں حاضر ہوں، اے اللہ میں حاضر ہوں۔ تو اس فعل کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے، کیونکہ یہ فعل غیر شرعی ہے۔ یاد رکھنا، طواف وہ واحد عبادت ہے جو صرف اور صرف بیت اللہ جو مکہ میں واقع ہے کے ساتھ خاص ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، تابعین اعظام رضی اللہ تعالی عنہم، تبع تابعین رضی اللہ تعالی عنہم، جملہ ائمہ مجتہدین، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ، حضرت امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ، امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالی علیہ، یہ سب کے سب چل کر کعبہ کی سعادت حاصل کرنے کے لیے مکہ مکرمہ آئے۔ خانپور قاضیاں کے سجادگان نے مزار کا طواف کر کے اسلامی شاعر کا مذاق اڑا کر دلوں میں موجود بزرگوں کی عقیدت کو مجروح کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جہاں دیگر مکاتب فکر کے علماء کرام نے اس غیر شرعی فعل کی مذمت کی ہے، تو وہاں اہل سنت کے علماء و مشائخ اور عوام نے بھی بڑھ چڑھ کر اس کی نہ صرف مذمت کی ہے بلکہ اس کے خلاف صدائے احتجاج کو بھی بلند کیا ہے۔ ظاہر ہے جب آستانوں پہ ایسے ناخلف جاہل سجادگان آئیں گے تو پھر اس طرح کے واقعات ظہور پذیر ہوں گے۔ سچ کہا تھا حکیم الامت شاعر مشرق علامہ اقبال نے، زاغوں کے تصرف میں ہے عقابوں کا نشیمن، یعنی وہ افسوس کرتے ہیں کبھی یہاں روحانی دنیا کے عقابوں اور شاہینوں کا بسیرا تھا۔ دیکھیے، ہم اہل سنت بزرگوں کے مزارات پر حاضری کے قائل ہیں، اور وہ بھی کچھ اسلامی آداب کے ساتھ۔ کاش لوگ امام اہل سنت
मुजद्दिद दीन व मिल्लत अशाह इमाम अहमद रज़ा ख़ान फाज़िल बरेलवी अलैहिर्रहमा जो फतावा रिज़विया शरीफ में मज़ार पर हाज़िरी के आदाब बयान करते हैं कि कैसे हाज़िर होना है। तो दोस्तों, जब आप किसी भी मज़ार पर हाज़िर हों तो आप आएंगे, अस्सलामु अलैकुम या अहलल कुबूर कहेंगे, या ख़ास है तो या साहिबल मज़ार कहेंगे। 4 कदम पीछे हटकर खड़े होंगे। इमाम साहब तो इमाम अहमद रज़ा ख़ान, वो तो बोसा तो सजदा, वो तो बोसे की भी इजाज़त नहीं देते। वो तो कहते हैं 4 कदम चेहरे के सामने खड़े होकर आप खड़े हो जाएं, फासले पर आप फातिहा पढ़ें, दुरूद शरीफ पढ़ें, सूरह इखलास पढ़ें और फिर साहिब महज़र को हदिया साले सवाब करें। वो तो करीब नहीं भटकने देते, वो तो कब्र को बोसा नहीं देने देते, वो तो कहते हैं सजदा हराम है। तो कितने दुख की बात है कि तवाफ़ जो कि अल्लाह के घर के साथ ख़ास है और सब पैगंबर वहाँ चल कर आए, रसूल करीम वहाँ चल कर आए, सहाबा कराम वहाँ चल कर आए, औलिया कराम का मामूल रहा और 1400 साल अब तक जो उम्मत का मामूल है, बुजुर्गान दीन का, उलमा का मामूल है, वो यही है कि तवाफ़ के लिए किसी ने नहीं कहा कि यहाँ किसी मस्जिद का तवाफ़ कर लो, मज़ार का तवाफ़ कर लो, हो जाएगा। अफसोस हुआ, दुख हुआ, कलमा पढ़ने वालों ने दिन दिहाड़े नफ्स व शैतान को खुश करने के लिए मज़ार का तवाफ़ किया और लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक पढ़ा। ये बिल्कुल इस्लामी तालीमात के ख़िलाफ़ है। यहाँ मैं एक हवाला देना चाहूँगा, महबूब सुबहानी कुतुब रब्बानी सैयदना शेख अब्दुल कादिर जीलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से कि आपके दौर में, आपके अहद में एक शख्स ने इस तरह कसम खाई कि मैं एक ऐसी इबादत करूँगा कि मेरे सिवा उस वक्त कोई और इबादत नहीं कर रहा होगा, अगर मैं ये इबादत ना कर सकूं तो फिर मेरी बीवी को 3 तलाक। अब वो इस तरह की उसने कसम उठा ली। अब परेशान हुआ तो हुक्म है फसलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून, कि अगर तुम नहीं जानते तो अहले इल्म से पूछो। अब उसने ये मसला उलमा के आगे रखा तो उलमाए बगदाद, उलमाए इराक़ ये मसला सुनकर सर पकड़कर बैठ गए, बल्कि बात तो सर जोड़ कर बैठ गए कि हम इसका हल क्या बताएं। अगर हम कहते हैं कि कुरान पढ़ो तो उस वक्त कुरान भी कोई न जाने कितने लोग कुरान पढ़ रहे होते हैं। हम कहें कि नफिल पढ़ो तो कितने लोग नफिल भी पढ़ रहे होते हैं। हम कहें दुरूद शरीफ पढ़ो तो कितने लोग दुरूद शरीफ पढ़ रहे होंगे। हम कहें कि जनाब सदका व खैरात करो तो सदका व खैरात कर रहे होंगे। सोना खर्च करो तो सोना भी खर्च, चांदी खर्च करो, चांदी रुपया पैसा खर्च करो, तो लोग उस वक्त इतनी दुनिया है, कोई ना कोई वो अमल कर रही होगी। हम इसको बताएं तो क्या बताएं। बिल आखिर जब सब ने हाथ खड़े कर दिए कि हम जवाब देने से कासिर हैं, तो फिर हज़रत महबूब सुबहानी कुतुब रब्बानी सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी की बारगाह में आए
آپ صرف وہ راتوں کے تہجد گزار اور دن کے روزہ دار ہی نہیں تھے، بلکہ بہت بڑے محدث تھے، بہت بڑے مفتی تھے، بہت بڑے سبحان اللہ مفسر تھے، اور بہت بڑے مدرس تھے، بہت بڑے استاذ تھے۔ نحو آپ پڑھاتے تھے، صرف آپ پڑھاتے تھے، فتوے آپ دیتے تھے۔ تو جب آپ کے پاس یہ فتویٰ آیا تو آپ نے بلا تأمل، بلا توقف یہ سوال سنتے ہی فرمایا کہ ایسے شخص کو چاہیے کہ وہ فوراً مکے جائے، اور مکے میں طواف ہو رہا ہوگا تو جو لوگ طواف کر رہے ہوں وہ طواف کر لیں اور دوسروں کو روک دیا جائے، یہ تنہا وہاں طواف کرے۔ تو چونکہ اس وقت وہ ایک ہی یہی شخص ہوگا جو طواف کعبہ میں مصروف ہوگا، صرف یہی شخص ایک ایسی عبادت کر رہا ہوگا کہ اس کے ساتھ کوئی اور عبادت میں شریک نہیں ہوگا۔ تو جب یہ طواف کرے گا، یہ عبادت کرے گا تو یہ حانث نہیں ہوگا اور اس کی قسم نہیں ٹوٹے گی، کفارہ بھی لازم نہیں آئے گا۔ تو دیکھیے شیخ عبد القادر جیلانی نے یہ نہیں کہا کہ چل بھائی تو میرا طواف کر لے، جیسے کہ عجیب صوفی آئے ہیں، ہمارے تو یہ فلسفہ سمجھ میں نہیں آتا۔ تو آپ نے فرمایا کہ مکے جاؤ، وہاں جا کر طواف کرو، تم بچ سکتے ہو۔ تو یہ قاضی، یہ خانپور قاضیوں والے، یہ بزرگ ہماری سمجھ سے تو باہر ہے، توبہ کرے۔ یہ نفس و شیطان کے بہکاوے میں آ گئے اور انہوں نے اسلامی شاعر کا کھلے عام مذاق اڑایا ہے۔ ہم اہل سنت احتجاج کرتے ہیں، ہم بھرپور اس کی مذمت کرتے ہیں۔ مجھے ذاتی طور پر بڑی خوشی ہوئی کہ الحمدللہ ہمارے علماء نے اس کا نوٹس بھی لیا ہے اور اس کے خلاف بھرپور احتجاج بھی کیا ہے اور حکومت سے کارروائی کا مطالبہ بھی کیا ہے، اور ہم بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ ایسے لوگوں کو سخت سزا دی جائے تاکہ آئندہ کوئی اسلامی شاعر کا مذاق نہ اڑائے۔